कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद कत्ले हुसैन असल में मर गए एक कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद इस्लाम जिंदा होता है। फिर मजा नहीं आ रहा मुसलमानों जरा गूंज जा जसी नामे दा दीन रह जाए ओदी आन रह जाए ओदी शान रह जाए लुटी जाए भावें थोक हुसैन दी अज पर नामे दा जिंदा इस्लाम रह जाए। तमन्ना है कि इस दुनिया में कोई काम कर जाए अगर कुछ हो सके तो खिदमते इस्लाम कर जाए। उन्हां दे मुतलक बात करने फिर वो चले नहीं ये नजरिया लैके और दोस्तों ये प्रोग्राम लैके चले नहीं और नाना जानदा इरशाद भी पूरा होना है सरकार चल पैने मुख्तसारे करना चले जिसले हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने रखी थी आका उसी कूफे तशरीफ ना ले जाना कूफी लायू ही हजूर बड़े बेवफा जे कूफी बड़े दगाबाज ने बड़े धोखाबाज ने आका कूफे ना जाना इस वास्ते मगर इमाम आली मुकाम का इरादा मजबूत सी फिर इरादा जाहिर फरमाया अब्दुल्ला बिन उमर कौन फारूक आजम का लखते जिगर अरज करदा आका ना जाना मगर इमाम का फैसला टल ले फिर अब्दुल्ला बिन उमर कर रहे ने आका जे जरूर जाने पहले अपना नुमाइंदा भेज लो अगर हालात ठीक होए तो तशरीफ ले जाना अगर हालात ठीक ना होए तो तशरीफ ना ले जाना। इमाम आली मुकाम ने मशवरा कबूल फरमा लिया और अपने नुमाइंदे जनाबे इमाम मुस्लिम ने अपना नुमाइंदा बना के सरकार में भेज दिता आप भी क्यादत चंद साथी और नाल दो नन्ने नन्ने बच्चे इमाम मुस्लिम हजूर की नुमाइंदगी करते हुए हजूर के नुमाइंदे बन के आपने कूफे दे वल सफर शुरू कर दिया। इमाम आली मुकाम दे प्यारे भाई जनाबे इमाम मुस्लिम जिसले चल पैने नाल नन्ने नन्ने बच्चे ने चलते चलते जो कूफा पहुंचे कूफे पहुंचे वाले हाना इस्तकबाल किया गया और दोस्ता खुश आमदेद आख्या गया बड़े दोस्ता पुरतकल्लफ तरीके दे नाल खुश आमदेद आख्या गया नन्या नन्या शाहजादियां नूं लोग चुम रहे ने कोई पैरां नूं बोसा दे रहा कोई हत्थां नूं बोसा दे रहा इमाम दे तशरीफ लग गए ने जिस वेले पहले दिन 40,000 कूफी ने हथ ते बैत की किन्या ने बोलो 40,000 कूफी ने हाथे बैत की है जब 40,000 कूफी ने हाथे बैत कर ली इमाम मुस्लिम खत लिख रहे नहीं कि आका हालात बिल्कुल ठीक नहीं तुसी तशरीफ लै आवो ये खत रवाना हो गया उधर यजीदी ग्रोह इब्ने ज़ियाद दे को नामान बिन बशीर दे कोल गया नामान बिन बशीर कहन लगे कि वेख यजीद दे खिलाफ ये बगावत हो रही है मगर तू खामोश है तू मुलाजम है तू गवर्नर है तेरे फरज च शामिल है कि तू एक्शन लवे उन्हां दे खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें मगर नामान बिन बशीर तेरे जवाब को निखार जावा फरमान नवान बिन बशीर कहन लगे सुनो ये गवर्नर ही ये सब कुछ परवाह नहीं है मुहम्मद मुस्तफा दी आल दी गुलामी तर्क नहीं कर सकता गवर्नर ही जांदी है ते जाए जो कुछ है सब कुछ कुर्बान कर देंगा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नाराजगी मैं नहीं करूंगा। इतनी एक बात फिर बारीक जी महाराज कर जावा रिफन चर्च कर जावा की होया वो गुरु दौड़ के यजीद के कोल गया यजीद नु जाके सिखाया पढ़ाया यजीद ने उतो अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद गवर्नर बना के भेजा और माजूली दे आर्डर लिखे नामान बिन बशीर दे मैं कहता हूं यजीद को बड़ी जिम्मा कहने वालों मुझे ये बतलाओ नामान बिन बशीर को किस जुर्म की सजा में माजूल किया गया अगर यजीद बेगुनाह तो नामान बिन बशीर नु किस जुर्म की सजा दी गई कि यजीद के ख्यालात से पूरा नहीं उतरिया और अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद उसके ख्यालात उसके प्रोग्राम अमली जामोश बनाया अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद को गवर्नर बना के भेजा और नमान बिन बशीर को माजूम करना भी पता चलता है कि जो शरारत और जो क्या नाम है जो भी कार्रवाई तमाम तर यजीद के हुक्म के मुताबिक है। तो बहरहाल मरद करना पे इमाम आली मुकाम खत रवाना हो गया इधर दोस्ता की अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद गवर्नर बन के आ जाता है
इसलिए गवर्नर बन के आ जाता बड़े मक्काराना याराना तरीके ऊफे के अंदर दाखिल होया। आके जिस वे गवर्नर हाउस के अंदर ठहरिया, रात गुजारी, सुबह एक उमरा रुआसा तमाम जितने बाफर लोग बड़े बड़े उसके मौजूद सन उन्होंने बुला के उन्होंने जलसे को खिताब किया। कहने लगा वो सुन लो, मेरा नाम अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद है, जेड़े नहीं जान दो जान लो, जिन्हें इमाम दे इमाम दे नुमाइंदे एक पनाह दी, जिन्हें इमाम मुस्लिम को ठहराया, अपने घर में रहन वास्ते जगह दी, घर तबाह कर दिता जाएगा, उसके बच्चे जबा कर दिए जाएंगे, उसके घर से घर के उत्ते तबाही मुसलत कर दी जाएगी। लिहाजा खबरदार, याद रखो मेरी तबीयत तो वाकफ हो। जिसने डराया धमकाया वो बोसल को भी इमामी आली मुकाम के हाथ से बैत कर रहे, जेडी कल बैत कर रहे, अज अपने दरवाजे बंद कर रहे, अज वो बैता तोड़ रहे। इमाम आली मुकाम ने फरमाया कूफी हो अज अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के डर तो निर्नल मेरा साथ छोड़ आयो, देखो मैं कौन आ, मैं किदा भेजा होया वा, जरा मेरे वाल ध्यान करो, ये किस वास्ते आया आ, दीन दी तबलीग दे वास्ते आया, किसा बुलाया ते मैं आया। बहरहाल बात तो बड़ी तवील है जो मैं बहुत ही मुख्तसर करनी चाहना। हजरत काजी सुराह के घर आप दे दो नन्ने नन्ने बच्चे ने, और कभी तो आप घर आराम करते ने और कभी उम्मे हानी के घर आराम करते ने। पहली आले तहार के नाते जाने शहादत नोश करने वाले हजरत हानी रहमतुल्ला ताला ने, हानी तेरी कबर से ला तादाद रहमत होन सदका नबी पाक दा, जिन्हें आले तहार के नाते अपनी जान कुर्बान की थी। तो मुसलमानों जिस वे आले तहार के नाते वो कुर्बानी हो गई, इमामे आले मुकाम तक इमामे इमामे मुस्लिम तक खबर पहुंची, म्यान लै के म्यान निचों तलवार बाहर कढ़ी, मैदान में आ गया। फरमाया मेरी वजह तो कोई बंदा मुसीबत में मुबतला ना आवे। इमाम मुस्लिम जिसले मैदान में आ गया नहीं कूफिया नाल मुकाबला होया, फिर दो नन्ने नन्ने बच्चे लैके नाल चलते ने। रात की तारीख ही है, रात की तारीख ही है, अबू जान असी किथे जावांगे? फरमाया बेटा कोई पता नहीं। अबू जी असा किथे लेटना? फरमाया बेटा कोई पता नहीं, और शाला कोई परदेसी ना थीवे, शाला कोई परदेसी ना थीवे, अते कख जिना थी बारे। वो दोस्ता बच्चे रस कर रहे हैं, इमाम जी अखा चो आंसू आ रहे हैं, शहजाद ये कोई पता नहीं कितने ठहरना, कितने आराम करना। रात का वक्त एक बीजी माई ने दरवाजा खोल के पूछा कौन हो, कौन है जरा रात के अंधेरे में चलने वाला है? शहजादे हजरत इमाम मुस्लिम फरमान लगे माई की पूछ दिए, मैं मदीने का मुसाफिर कूफे वाले का बुलाया होया मेहमान। माई आ दो मेरे नन्ने नन्ने बच्चे ने, इन्हों जरा संभाल ले, ये परदेसी ने, थोड़ी देर तक यतीम होने वाले ने, इन्हों की अम्मी कोल नहीं होगी जी इन्हों गोद पा के सुलाएगी, इन्हों खाना खिलान वाला कोई ना होगा, इन्हों नलहान वाला कोई ना होगा, लोरियां दे के सुलान वाला कोई ना होगा। माई मेरे बच्चों नाल प्यार करी, पता नहीं मेरा हशर की होने वाला है या मेरे नाल की वाकया पेश आने वाला है। यह बहादुरी है भाई, मुक्त सर करना और मुक्त सर कर जाना। उधर इब्ने ज़ियाद के सिपाहियों नाल मुकाबला होया, नतीजा की निकलिया? जिसले इब्ने ज़ियाद के सिपाहियों नाल मुकाबला है, एक ही कल्ला शेर अली दाओ अते दुश्मन खब्बे सजे। इमाम मुस्लिम तनहा ने, हर पासों जुलम दे तीर बरस रहे ने, बिजली की तरह तलवारां चमक रही ने। इमाम मुस्लिम खड़े ने, फरमांदे ने पैओ कूफे वालो और तबीयत परेशान है। फरमाया तबीयत परेशान है कि मैं इमाम आली मुकाम नु खत लिख चुके हैं। इमाम मुस्लिम फिर जा रहे ने, जिसले गिरफ्तार हो गए मुख्तसर, गिरफ्तार कर लिया। इब्ने ज़ियाद दा दरबार है, शहजादा गिरफ्तार है, सवाल जवाब होंगे ने पे। फरमाया इब्ने ज़ियाद मैं पता है जो तू करने वाला है, मगर याद रख कि उधर जल्लाद में इशारा होया। फरमाया जालम ठहर जा, रुक जा, कोई हुकूमत का फूल है सजाए मौत दईए, आखिरी आरजू आउंदियां ने। ओ जालम आरजूआ ते पुछ ले, कहन लगा हां दस आरजूआ की ने। फरमाया सब तो पहले ये बात वो मैं हुसैन खत लिख चुकिया, हैदर करार दे लाल नु खत लिख चुकिया, आका हालात ठीक नहीं, एक ते एक पैगाम तेरे दिल नहीं, ये पहुंचाना ही कि अर्ज करना है आका तशरीफ ना लियाना, हालात बदल गए ने, कूफे वाले ने बेवफाई की थी है। और फरमाया दूसरी बात है वे, और दो मेरे नन्ने नन्ने बच्चे किस शहर में नहीं, मैं नहीं जानता इस वेले किथे होंगे, यतीम होंगे, उन्होंने झिड़की ना, उन्होंने मारी ना, उन्होंने रुलाई ना, तकलीफ ना
ਨਾ ਦੇਣੀ ਜੁਰਮ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਜੁਰਮ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੋ ਨੰਨੇ ਨੰਨੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅੰਮੀ ਕੋਲ ਹੋਵੇਗੀ ਨਾ ਬਾਪ ਕੋਲ ਹੋਵੇਗਾ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨੇ ਮੁਸਾਫਰ ਨੇ ਯਤੀਮ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾ ਕੇ ਮਿਲਾ ਦੁਲਾ ਕੇ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਪਾ ਦੇਈ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਰੋਂਦੇ ਰਲਾਂਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਟਹਿੰਦੇ ਆਪੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਗ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਪਰਦੇਸੀ ਨਾ ਪੀਵੇ ਅਤੇ ਕੱਖ ਜਿਨਾ ਬਾਰੇ ਇਮਾਮ ਆਲੀ ਮੁਕਾਮ ਇਮਾਮ ਮੁਸਲਮ امام مسلم جب عرض کیتا درج اللہ دل اشارہ ہویا ظلم دی تلوار اٹھی گری اور پھر دوستا امام مسلم دا سر تن نالو جدا ہو گیا سر جلاد دے ہتھ وچ اور کال تو دوستا گورنر ہاؤس دی دیوار تو امام دا لاشا بے گورو کفن زمین تے پیا ہویا ہے اج کوئی امام پیاسو بہان والا نہیں اج کوئی بیعت کرن والا قریب نہیں آ رہا اج کوئی ہاتھ دے اوپر ہاتھ دھر کے بیعت اقرار کرن والا قریب نہیں آ رہا اے بے گورو کفن لاشا کدا اے امام مسلم دا لاشا اے اور جسلے بے گورو کفن پیا ہویا بڑے متکبرانہ انداز ابن زیاد بیٹھا ہویا میں نہ غارت ہو جائے ابن زیاد خدا تینوں کسے جہان دی سکھ نصیب نہ کرے تو میں رس کرنا پیا جسلے امام عالی مقام دا لاشا پیا ہویا وے اور دوستا کولو لنگے لوگ آسو بہا رہے نے میرے امام دا لاشا پیا ہویا ہے اور جنگل دی اگ دی طرح ایک دوستا خبر پھیل گئی کہ امام مسلم شہید ہو گئے نے ادھر بچے چلدے چلدے قاضی شریع دے گھر پہنچ جائے نے جسلے قاضی شریع دے کنا تکر خبر پہنچی قاضی شریع گھر آؤندے نے آ کے شہزادے نے اس پاسے گھوٹ اس بٹھا لیا دوجے نے اس پاسے بٹھا لیا پیار کیتا زلفاں سواریاں اکھاں وچ آنسو نے شہزادے کہہ رہے نے قاضی جی کی گل اج خلاف عادت پیار کر رہے ہو قاضی دیاں آئیں نکل گئیاں عرض کردا شہزادے میں کس منہ نال کماں تسی یتیم ہو گئے ہو تڈے ابو شہید ہو گئے نے تڈے ابو شہید ہو گئے نے شہزادے میں کس منہ نال عرض کراں کہ تڈے ابو شہید ہو گئے نے ننیاں ننیاں عمراں پاکاں نے شہزادے نے کوئی وطن تو دور نے پردیس وچ نے ذرا اپنے بچیاں نال پیار کرن والیا ذرا انہاں بچیاں دا وی خیال کر میں حافظ آباد کھڑا ایک چھوٹا جیا بچہ ایک بندہ اپنے کندھے نال لگا کے آ رہا بچہ زارو قطار رو رہا وے اے دو دن دی بات زارو قطار رو رہے اور سپیکر تے اعلان ہو رہے حضرات آ ایک بچہ انج دے کپڑے پانے جدہ ہووے آ کے لے جاؤ اس رنگ دا ایس رنگ دے لباس پایا ایس شکل دا بچہ چیخا مار دیا پیا اور آ دیا پیا ہائے امی ہائے امی ہائے امی ہائے ابو ہائے ابو بچہ چیخا مار دیا پیا خدا دی قسم اکھاں وچ کوئی آنسو آ گئے میں کہو اس بچے کولو باپ دور ہے ماں دور ہے ماں دا اطلاع نہیں باپ دا پتا نہیں کس حال وچ ہوئے گا ماں بھی تڑپ دی ہوئے گی باپ بھی تڑپدا ہوئے گا اس بہن دا کی حال ہوئے گا پر میں کہ اس بچے نو تے تھوڑی دیر تو بعد اودی ماں مل جائے گی تھوڑی دیر تو بعد باپ مل جائے گا مسلم دے شہزادے تہاڈے جوڑیاں تے نثار جاواں جنہ دا باپ قیامت دی کر جدائیاں پا گیا وے باپ جدائیاں پا گیا وے میرے امام عالی مقام دے بچے جڑے نے اوے دوستا رو رہے نے آنسو بہا رہے نے آندے نے ابا جی سانوں مدینہ کون پہنچاوے گا ابو جی سانوں امی تک کون پہنچاوے گا ابو جی سانوں کلے دے سہارے چھوڑ گئے ہو ابو جی اسی کیا سانوں کھانا کون کھلائے گا شہزادیا نا سنیا وہ دوستوں سکوٹ تاری ہو گئی چھوٹے نے وڈے وال ویکیا وڈے نے چھوٹے وال ویکیا وڈے کہہ رہے نے وہ ننیا ویر آئے اچھی آواز نہ کدی آواز نہ کدی ابن زیاد دے سپاہی پھڑ لین گے ابن زیاد دے سپاہی شہید کر جان گے سولہ کوئی پردیسی نہ پیوے کھ جنا پیر بارے امام عالی مقام دے دونوں شہزادے بیٹھے ہیں دونوں بھائی ایک دوسرے ول ویکھ کے آپ باہر آنے
ਬਾਜੀ ਸ਼ਰੈ ਤਸਲੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਜੀ ਸ਼ਰੈ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰੀਓ, ਇਹ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖੀਓ, ਬਾਜੀ ਸ਼ਰੈਰਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਜ਼ਾਦ। ਇੱਕ ਕਾਫਲਾ ਫਲਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਨੂੰ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਏ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਵਾਨਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓਗੇ। ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਸੋਚ ਹੀ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਕੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਹਾਲਾਤ ਰੱਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਮਗਰ ਤਕਬੀਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਨਾ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਰੇਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਸ਼ੇ ਰਲਾਣੇ ਨੇ। ਤਕਬੀਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਦੀਨਾ ਕਿਵੇਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਇਸ ਲਈ ਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਾਈ, ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋਇਆ, ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਅਸਦ ਨੂੰ ਕਾਜ਼ੀ ਸ਼ਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਕੋਈ ਅਸਦ ਰਸੀਪੀ ਅੱਬੂ ਜਾਨ ਹੁਕਮ ਆਉਂਦੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਬੇਟਾ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਚਾਲੀ ਚਾਲੀ ਦਰਮ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਰਸੀਤਾ ਜਿਸਲੇ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਅਸਦ ਰਸੀਪੀ ਅੱਬੂ ਜਾਨ, ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਫਲਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਕਾਫਲਾ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਦੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ। ਬੇਟਾ ਅਸਦ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਿਸਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਉੱਥੇ ਕਾਫਲਾ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ, ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਜਿਸਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਕਾਫਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਿਆ, ਢੋਲ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਭਾਈ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਅਸਦ, ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਓ, ਅਰਜ਼ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਗੱਲ? ਅਸਦ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਓ ਕਾਫਲੇ ਦੀ ਢੋਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਓ ਦੌੜੋ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓਗੇ। ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਤੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਡਾਲ ਦਿੱਤਾ ਵੇ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੌੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਗੋਂ ਰਾਤ ਦੀ ਸਿਆਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਰਾਹ ਭੁੱਲ ਗਏ, ਇਹ ਕੀ ਦੌੜਦੇ ਗਮਾਂ ਦੇ ਮਾਰੇ। ਇਹ ਕੌਮ ਨੇ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਦੀ ਰੌਣਕ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਬਾਪ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਦੇ ਵੀਰ ਨੇ, ਕਿਸਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ, ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪੈ ਦੋਸਤਾਂ। ਚਲਦਿਆਂ ਚਲਦਿਆਂ ਰਾਤ ਦੀ ਸਿਆਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਗਹਿਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਰਾਹ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਉਹ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਕਦੀ ਚਟੀਅਲ ਮੈਦਾਨ ਆ ਗਏ, ਕਦੀ ਪਹਾੜੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਇੱਕ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਸਹਾਰਾ ਦਿੰਦਾ ਵੇ, ਛੋਟਾ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸੰਭਾਲਦਾ ਏ, ਦੋਸਤਾਂ ਵੱਡਾ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਛੋਟਾ ਸੰਭਾਲਦਾ ਏ। ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਬੂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਜੋਗੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸਾਂ, ਉਮਰ ਛੋਟੀ ਪਾਰ ਕੋਖੇ ਨੇ। ਔਰ ਦੋਸਤਾਂ ਜਿਸਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ, ਰਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਖੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਫਿਰ ਹਰ ਪਾਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਖੌਫ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਕਿਸਮ ਦੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਨੰਨੇ ਨੰਨੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨੰਨੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ਰਾ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਥਕਾਵਟ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਿਆ ਵਾਂ, ਛੋਟੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੱਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਨੰਨਿਆਂ ਦੀ ਯਾਰ ਜ਼ਰਾ ਦੌੜ ਲਓ, ਕੋਈ ਨੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦਬਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਜ਼ਰਾ ਦੌੜ ਲੈ, ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਿਕਲ ਜਾਈਏ, ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਿਕਲ ਜਾਈਏ। ਮਗਰ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਆਸੂ ਬਹਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੌਣ ਦੌੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੌਣ ਦੌੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਨੀ ਲੋਰੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਸੁਲਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੌਣ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਦੀ ਛਾਤੀ ਤੋਂ ਲੇਟ ਕੇ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਦੋਸਤਾਂ ਹੋਰੋ ਗੁਲਮਾਨ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਸਮਾਨ ਰੋ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਹਰ ਦੋਸਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਰੋ ਰਿਹਾ ਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ, ਦੋਸਤਾਂ ਜਿਸਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਖਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਸਤਾਰਾ ਨਮੂਦਾਰ ਹੋਇਆ, ਵੱਡੇ ਨੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਿਆਂ ਵੀ ਰਾਤ ਲਈ ਆਰਾਮ ਕਰ ਲਈਏ। ਮਤੇ ਕੂਫੇ ਵਾਲੇ ਉਸਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਕਿਸਨੇ ਪਕੜ ਨਾ ਲੈਣ, ਹਾਲੀ ਲੁਕਣ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦੂਰੋਂ ਸਿਪਾਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ। ਉਹ ਬੱਚਿਓ ਠਹਿਰ ਜਾਓ, ਓਏ ਬੱਚਿਓ ਠਹਿਰ ਜਾਓ, ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਸਹਿਮ ਗਏ, ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਵੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਰਹੇ, ਛੋਟਾ ਵੱਡੇ ਨਾਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਆ ਗਿਆ ਵੇ, ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਆ ਗਿਆ ਵੇ, ਪਤਾ ਨੀ ਹੁਣ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਜਾਂ ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਏਗਾ। ਗਰੀਬ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ, ਕੌਣ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਿਪਾਹੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੀ, ਅਸੀਂ ਯਕੀਨ, ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰ,
مسلم دے بیٹوں یتیموں بے کسے تنہا مسافر ہے مدینے کے ہم ہے ٹکڑے حضرت مسلم کے سینے کے اے امام مسلم دے بیٹے ہیں یتیموں بے کسو تنہا مدینے دے مسافر سانو نہ ماری او کہندا میں مار دا نہیں ابن زیاد کلخن نے جب ابن زیاد دا نام سنیا شہزادے لرز گئے فرماندے نے ابن زیاد کول نہ کھڑی اج سانو چھوڑ دے قیامت والے دن تینو چھوڑ دیتا جائے گا اج ساڈے تے رحم کر قیامت والے دن تیرے تے رحم کیتا جائے گا اج ساڈے تے مہربانی کر قیامت والے دن تیرے تے مہربانی کیتی جائے گی مگر دنیا دے کتے تے کوئی اثر نہیں کہندا نہیں میں تانوں ابن زیاد کو لے جانے شہزادے نوں لے کے ابن زیاد کول جدو جا رہے شہزادے اگے اگے چل پے نہیں ابن زیاد دا سپاہی پیچھے پیچھے چل پیا مسلمانوں جس لے جانے پہنے نے شہزادے جا رہے نہیں اور شہزادے چھوٹے وڈے مواندے نے پہ بھائی جان فرمایا کی گلے اکھے نو کبو گرا اس را لے چلے جدر ساڑے ابو دا لاشا پیا ہو جاوے اس را لے چلے جتے ابو دا لاشا آئے جس لے بات لیے وڈے فرمانے نے اور سپاہی آئے جنہیں زیاد دیا اکھے کی گلے فرمایا کوئی بڑی مہربانی ہوئے گی ذرا اس را ون لے چل جدر ابن ساڑے ابو دا لاشا پیا ہو جاوے اور دوستا جس نے سپاہی اگے پیچھے پیچھے آ رہے اگے اگے شہزادے نے ادھر کوفے دے لوگ خطاتے نے دیکھ رہے نے کہ او شہزادے گرفتار ہو گئے نے مسلم دے بیٹے گرفتار ہو گئے نے یتیم گرفتار ہو گئے نے تو دوستا ننے ننے بچے کران کے باہر نکل کے آ رہے نے مستورات کو چاندیاں چھتاں تے سوار ہو گئے نے اور دوستا جوان کے بڈے لائنا بن کے کھلو گئے نے ابن زیاد دا سپاہی ننیا ننیا یتیماں نوں لے کے آ رہے ذرا او کوفے دیاں گلیاں او ننیا بچیاں دی چال پھر ابن زیاد دا سپاہی دی نگرانی او بڈارا غور تے کر مسلماناں جسلے آ رہے نے او ننے ننے بچے انہاں دی یتیمی ویکھ کے آنسو بہا رہے نے عورتاں دیاں چیخاں نکل گئیاں بچیاں دیاں آئی نکل گئیاں بچیاں دیاں آئی نکل گئیاں اور دوستا بچے ابن کوفے دیاں گلیاں داخل ہون لگے نے بڈیاں بڈیاں مائیاں دیا چیخاں نکل گئیاں وہ سپاہی ابن زیاد دیا تینوں غارت کر دے خدا وے انہاں بچیاں نوں کیوں گرفتار کیتا ہی تے کیوں پکڑیا ہی بچے ویکھ رہے نے ادھر چھوٹے چھوٹے ویر لے کے بچیاں کھڑیاں نے اور دوستا اپنے ویراں نوں لوریاں دے رہی نے کچھ بچے رو رہے نے کوئی ماں اپنے بچیاں نوں چپ کرا رہی ہے اور دو ننے ننے یتیم جا رہے نے ایک دوجے ول ویکھ رہے نے جیڑی ماں بچے نوں گود ول کھڑدی ہے وہ ہجوم چوکھا ہے کہ ہجوم دے پیراں تھلے کتلے نہ جائے آسمان وال بچے گرم کر دیں کال کے کائنات اج ساڈی امی وی کول ہوندی جیڑی ساڈے نال پیار کردی اج ساڈی امی وی کول ہوندی جیڑی ساڈے نال پیار کردی کدی پہنا اج اپنے ویر نال پیار کردیاں ویکھ کے شہزادیاں دیاں آئی نکل جاندیاں نے اور مگر دوستا کدی بچے جڑے نے اپنے انہاں نال بچیاں نال کہنے نے وہ ہے وی دو ویر جا رہے نے وہ کوئی پیر ویر کھڑاندی ہے شہزادیاں دی آئی نکل گئی ہے جدو پہنا نوں ویر چکیا ویکھیا او پھر ہا پھر ایک دوجے نوں ویکھے نے فرمایا او نزیا لا اگر لا ہی وار بلو تری پا کے چل گئی ہے بازار چلتے میرے ایمان دلان جا رہے ایک بوٹی جی مائی کھڑی ہے دوڑ کے گیا کے سزا دیا دیا مقدر سو گئے جنے دو لال راما رو رہے وہ سزا دے کبھی بیٹھ جاتے نے کبھی چل پہ نہیں سپاہی اٹھا دے بے مانے رو ٹھار جا وہ ذرا سستا آرام کر لیں گے دونوں شہزادے جا رہے ہیں دیکھا
ਤੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਚੌਕ ਹਜੂਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਏ। ਜਿਸਲੇ ਹਜੂਮ ਹਜੂਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਗੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦੌੜ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਆਪਣੇ ਹਮ ਉਮਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਉਹ ਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਬੂ ਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਕੇ ਆਵੇ। امام علی مقام جدوے بچے جدوے پتا لگا ابو دلاشا دوے شہزادے دوڑ گئے، ایک آواز بلند ہوئی، وہ لوگوں پیچھے ہٹ جاؤ، اج یتیماں نو اپنے باپ نال پیار کر لے دیو، اج مسافراں نو اپنے باپ نال پیار کر لے دیو۔ اے شہزادے لوگ پیچھے ہٹ گئے نے، دوے ننے جا کے ابو دے سینے تے لیٹ گئے۔ ابن زیاد دا دربار شہزادے گرفتار نے،
امام عالی مقام دے بچے امام مسلم دے بچے کھڑے نے مختصر کرنا حکم ہو گیا جہل پھینک دو جو مشہور پیار کردا ہے اس نگرانہ پیش کر کے پھر جہل دے گھیر تو باہر کڈیا رسیتا شہزاد ہو اے میری نشانی لے جاؤ شہر دے دروازے تے کوتوالے شہر میرا بھائی ہے ان جا کے واقعہ سنا دینا مدینے دے راہ تے پا دے گا شریعت نال مدینہ پاک پہنچ جاؤ گے رات دے وقت شہزادے نکلے جس ویلے شہزادے نکلے دیوانہ دے آستھائیاں وچ ٹردے ٹردے شہر دے دروازے تے پہنچے کوتوالے شہر کول گئے نشانی دے کے واقعہ بیان کیتا انہیں کچھ نگرانہ پیش کیتا عرض کیتی شہزادے اے راہ مدینہ پاک جا رہا ہے اس راہ پہ جاؤ سیدھے مدینہ پاک پہنچ جاؤ گے اس راہ تو ادھر ادھر نہ آنا مگر شہزادے کسر جاندے کون کس سفر کیتا آیا سی وہ شہزادے جس ویلے چلتے نہیں پے راہ کی تاریکی پھر شہزادے دوڑتے نہیں پے ایک ڈگدا ہے چھوٹا ڈگدا ہے وڈا سہارا دینا ہے یہ وڈا ڈگدا ہے تے چھوٹا سہارا دینا ہے یہ وڈا چھوٹے نال پیار کر دے چھوٹا وڈے نال پیار کر دا ہے اور دوستا ایک دوسرے نال سہارا کر دے ایک جگہ تے دوڑتے نہیں پے یہ جس ویلے دوڑتے نہیں پے پر ٹھڈا لگا پیر دے نال کوئی چیز اڑی گر پے ہونٹ پھٹ گیا زخمی ہو گیا چھوٹے شہزادے دا ہونٹ زخمی ہو گیا وے وڈے فرمانے نے کوئی بات نہیں اس سرکار مدینہ دا بھی ہونٹ زخمی ہویا آج حضور دی سنت ادا ہو گئی ہے کوئی بات نہیں گھبرا رہا نہیں دلاسا دے رہا نہیں شہزادے پھر جا رہا نہیں ساری رات دور دے رہا نہیں صبح ہوئی ویکھیا پھر کعبے دے او کوفے دے درو دیوار نظر آ رہے نے خیال کیتا کہ لے لک جائیے ایک کھجور دکھو کچھ کہندے نے کہ پہاڑ دی اوٹ وچ اے جے چشمہ نکلدا سی اس پہاڑ دی اوٹ وچ بیٹھ گئے یا کھجور دے مڑ نال بیٹھ گئے یا کسے کوئی ایک درخت دے کول بیٹھ گئے اوتھے بیٹھ کے اے وڈا چھوٹے نوں لوریاں دے لے آ ذرا دن دا وقت گزار کے رات نوں پھر سفر شروع کر دیاں گے چھوٹے نوں گوشت دے تار کے وڈا پیار کردا پیا اور دلاسا دے لے والے اور لوری دینا سو جا سو جا میرے دکھیا سو جا سو جا سو جا میرے دکھیا سو جا اے سو جا اے پیاری لوریاں دے کے اپنے ننھے میر نوں سلا رہے نے جدو امام عالی مقام دا وڈے شہزادے چھوٹے نوں لوریاں دے کے سلا رہے نے اور اس چھوٹے نے ایک نوکرانی ایک لونڈی ایک باندھی پانی بھرن واسطے آئی ہے انہیں ننا ننا آواز سنیا انہیں کیا ایڈے درد والا آواز کدھروں آ رہا ہے تلاش شروع کی مگر دوستا آواز آ رہا ہے آواز سن والا کوئی نظر نہیں آ رہا سوچ رہی ہے بڑے درد نال بڑے دکھ نال کویا لوریاں دے کے سلا رہے اس اجاڑ دے اندر اس جنگل دے اندر اس بیابان علاقے دے اندر جتھے پہاڑیاں نہیں اور اے دوستا جنگل دا ماحول ایتھے کون ہوے ننی ننی آواز نال جڑا ایڈے درد نال لوریاں دے رہا ہے کون دکھیا جڑا ایڈے درد نال لوریاں دے رہا ہے کون عاشق جڑا ایڈے پیار نال لوریاں دے رہا ہے تلاش کر دی پہاڑ دے غور نال پہاڑ دی اوٹ وچ غور نال ویکھیا دو یتیم جڑے نے ایک نال پیار کر ایک ستا ہوئے دوجا پیار کردا پیا اور جس ویلے نوکرانی پہنچے نے پھر کون فرمایا ہم ہے ٹکڑے حضرت مسلم کے سینے کے یتیموں بے کسو تنہا مسافر ہیں مدینے کے نبی بھی سانو نہ ماری اسی مدینے دے مسافر یتیما نال پیار کرنا رب راضی ہو جاندا ہے یتیما دے سر تے پیار نال حق پھیریے جنے وال تھلے آ جان اونے گناہ معاف اونے درجے بلند اونیاں مال نامی نیکیاں شامل اس واسطے یتیما نال پیار کریاں رب راضی ہوندا ہے عورت نہ ہی اس باندی دیاں آہی نکل گئیاں لوندی دیاں آہی نکل گئیاں آئے میں قربان کہ اے یتیم ہیں مسلم دے بیٹے ہیں آل نبی اولاد علی ہیں پیار کیتا شہزادے نال وڈے منگل پکڑایا گودے نوں چھوٹے نوں گود اٹھایا اور آنسو بہان دی ہوئی شہزادے نال پیار کر دی ہوئی زلفاں سنوار دی ہوئی دیر تو بعد جنہیں ایک دوستا جب ماں کی گود وچ والا سواد آیا مزہ آیا جو ماں کی گود وچ وہ باندھی نے ایڈے عقیدت کے پیار نال چکیا ماں کی گود یاد آ گئی شہزادے دیا چیخاں نکل گئیاں اور دوستا کو فرار کر دیے شہزادے روئے کیوں فرمایا بی بی
की पुछनी है मां की गोद तो बाद अज उस मां की गोद याद आ गई है अज कुछ सुकून मिल जाए उन्हें शहजादे मैं की दतमंदा जाके अपनी मालिका जाके कह दिए ए बीबी अज मैं दो चमने सामने नबी दे दो फुल ला के आईया ये सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दो प्यारे लैके आईया उसने वो भी हुब्बे अहले बैत थी और अहले बैत भी हुब रखने वाली थी हुब्बे अहले बैत थी उन्हें प्यार किया बच्चों ने नहाया धुलाया गर्म पानी नाल बच्चों के पांव साफ किए पैरों गर्म हो गए शहजादी ने जुल्फा ने सवारिया शहजादे ने खाना खिला के लटा दिता नाल अपनी नौकरानी में बिल्कुल कह दिता कि देख मेरा खावत इन्हें बच्चों की तलाश वाते मेरे खावत के हारस के सामने बात न करना इसलिए समझा के मगर तकदीर कह रही है शहजादे हो उसी आराम करने वाले हो उसी थोड़ी देर बाद बड़ा भी होने वाले इमाम आली मुकाम इमाम मुस्लिम के दोनों बच्चे लेटे उन्हें आराम कर रहे हैं रात का वक्त हो जाओ हारस आया हारस आके कहना पिया देखिए बीवी को रोटी मंगी बीवी ने रोटी पेश की और कहना रोटी खा के कहना देखिए मुस्लिम के बच्चों का इनाम क्यों मिलता है बीवी फौरन चौंक गई कहती है हारस खुदा का खौफ था वे यतीमा नाल प्यार कर रब राजी हूं वे की करने यतीमा सता दो वे की करने यतीमा दुख दे के वे की करने यतीमा नाराज करके वे यतीमा सताया रब नाराज हो जाता है रब का रसूल नाराज हो जाता है यतीमा नाल प्यार कर रब राजी हूं रब का रसूल राजी हूं वे छोड़ कहता छोड़ इन्हें वादा तकरीबन मालो मता मिलेगा गवर्नर का पुरब मिलेगा उसका क्या यतीमा नाल प्यार करें नबी की कुर्बत मिल जाएगी रब की रजा मिल जाएगी हया कर मगर कहना छोड़ मालो दौलत मिलेगा बहरहाल मुफ्त सारे है इधर बात हो रही है उधर शहजादे खाब देख रहे नहीं अपनी अबू जान का नक्शा दोनों शहजादे सीख के मिले अबू जी हाय अबू जी अबू जी अबू जी अबू जी हाय अबू जी की आवाजें देख के खाब के अंदर जब बाप नहीं मिले ने बाप जिसने खाब दी खाब एक बाप की तस्वीर नजर आई बेटिया के मुंह से चीखा निकल गई दोनों शहजादे उठे ने मगर बाप की तस्वीर नजरा तो ओझल हो गई बाप की तस्वीर नजर तो ओझल हो गई है जिसने बाप की तस्वीर नजर तो ओझल हो गई हारस सिखिया खुदा तेन तबाह कर देंदा हारस वो हारस तू पहले गर्क वो गर्क हो जाओ मगर तकबीर दे तकबीर नहीं चलती दोनों शहजादे उठ के एक दूजे के गल बाहां पा के आते बहार है नी हाय अबू जी दे आवाजें दे रहे नी यकीनी का एहसास है और दोस्ता बेवतनी का एहसास है हारस उठा कहता कौन साढ़े घर शोर कैसा है हारस की बीवी जड़ी नरस गई कहती हारस किसी पड़ोसी का बच्चा रोंदा होगा वे मलौना लेट जा वे ना उठा वे ना उठ जालमा शहजादियां ना सताई कहती हारस किसी पड़ोसी का बच्चा रोंदा होगा कहना नहीं ये तो साढ़े घर को शोर है बीवी नरस गई है मतलब वे जालमा ना वे जालमा सो जा खुदा तेन हमेशा वास्ते खत्म कर दे ना कर देंगे ना सताई यतीमा नु कहती हारस तुम एक मैं पता कर लूंगा उठा हारस चलाक गया चराग जलाया देखा कि दो नन्ने नन्ने शहजादे अपने बाप के नक्शे नु वेख के उठ के रो रहे ने बा हाय अब्बा जी हाय अब्बा जी हाय अब्बा जी दे आवाज दे रहे ने और दोस्ता मगर बाप की तस्वीर नगरा तो गए हारस उठा कह रहे कौन है शहजादे जवाब दे रहे ने हम है टुकड़े हजरत मुस्लिम के सीने पे यतीमो बेकसो तना मुसाफर है मदीने के असी मदीने के मुसाफर इमाम मुस्लिम के बेटे हाँ जब हारस ने सुनिया जालम ने कहका लगा के कहना है मैं सारी जंगल खान मारे ने मैं गलियां बाजार खान मारे ने तुहाडी तलाश अज तुसी मेरे ही घर आराम कर दो का जब शहजादे ने एक गल सुनी आई निकल गई फरमा देने हारसा ना सताई यतीमा ना सता मुसाफरा ना वल सता बेवतना हारस जेड़ा दुनिया का कुत्ते ते कोई असर नहीं आखिर जिसले शहजादे जिसले खड़े ने वो कहता खड़े हो जाओ और दोस्ता दोनों शहजादियां बाला दो पकड़ के
ہر خدا تیرا خانہ خراب کر دینا تو تو تباہ ہو جاندو آلے رسول تے ظلم کرن والیا او دنیا شہزادیاں نوں بالا تو پکڑ کے زمین تے گرا دیندا پیا اک دے چہرے تے تھپڑ ماردا پیا دوجے نوں پاؤں دے نال پٹ لگا رہیا اے اوے بچیاں دیاں اکھیاں نکل گئیاں بچیاں دیاں ہی نکل گئیاں مدینے وال منہ کر کے عرض کر دے نے یا رسول اللہ ابا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنے ابا جی آوازا دے رہے نے کبھی شام چاہے نفرائت آوازے دے رہے نے میرا یاری دیکھو اج دنیا دا کتا ساڈے نال کی کردا پیا وہ دونوں شہزادے زمین تے گر رہے نے وہ والا تو کسور کے زمین تے گرا رہے وے پھر پیروں دے نال کھڈے لگا کے اٹھا رہے وے وہ دوستا ابو چھوٹے شہزادے کہہ رہے نے پائی جان ظالم کو جان چھٹے گی تے نہیں وڈے فرما دنو یار ظالما جنا بھی ستانے مینو ستا لے اے میرے ننے بھی نہ ستا میرے ننے بھی نہ مار اے اگے کچھ عمر چھوٹی کچھ پنڈے لمبے ایک دکھ دی داستان اے میرے ننے جی نہ ستا اے جنا مارنے مین مار لے شہزادے گرے ہوئے نے اور رو رہے نے اور دوست اس در تو کھڑے بھی نہیں ہو رہے یہ اچھا سے پتا نہیں اور مارے گا فاطمہ الزہرا دی اولاد تڑپ رہی ہے اور جس نے شہزادے زمین تے گرے ہوئے نے ذرا مسلمانوں غور کرو حارث کی بیوی دوڑ کے آئی آندی اے حارث حیا کر بے شرم کر بے حیا کر بے حیا وا تینوں حیا نہیں آ رہا بے کاش تو مرد تینوں نظر نہیں آنا میری اکھاں ہوں بے میں ویکھ رہی ہوں بے بس ارے بارے سید ہے ارے سید ہے تماچے نہ لگا قرآن کے ور کو بے زمین پر نہ گرا ارے سید ہے تماچے نہ لگا قرآن کے ور کو زمین پر نہ گرا بس ارے بس اب تو زمین ہلی جاتی ہے وہ دیکھ مجھے فاطمہ غمگین نظر آتی ہے یہ ظالمہ بس کر میں دیکھ رہی ہوں فاطمہ الزہرا یا سو بہاریا نے بس ارے بس اب تو زمین ہلی جاتی ہے وہ دیکھ مجھے فاطمہ غمگین نظر آتی ہے یہ ناچے یہ نہ ستا دونوں شہزادے رو رہے نے اور دوستہ حارث کی بیوی قدمہ پہ گر گئی ہے پھر اس کے بعد نوکرانی گر گئی ہے اور دوستہ قدمہ پہ گر کے حارث کی بیوی عرض کر دی ہے شہزادے میں بے گناہ ہاں مینوں پتہ نہیں سی حارث دنیا دا کتا اتنا دور نکل گیا وے شہزادے مینوں معاف کر دیا جے میں غلطی کیتی ہے اپنے گھر سلام والی شہزادے دعائیں دے رہے نے حارث کی بیوی نوں فرماندے نے بیوی سانو 2 منٹ واسطے پناہ دیتی آ اسی وعدہ کرنے تینوں قیامت والے دن دتا جائے گا ادھر نوکرانی قدمہ تے گر گئی ہے آندی اے حارث حیا کر میں جو آخے گا میں تیرے حکم دی تعمیل کراں گی میں تیرے بچیاں نوں ملحما کراں گی میں تیرے گھر نوں بوکر دیوا کراں گی میں تیرے ہر کام تے ہر تیرے گھر دا کام سنبھال لاں گی اینا شہزادے نوں نہ ستا مگر دنیا دے کتے نوں کون سمجھائے کدو اثر ہوندا ہے میاں وچ تلوار کڈی دونوں شہزادے اگے نے اور دوستا پیچھے چل پیا وے جا رہے فرمایا اے ظالما انج کر جے سانو جسلے چل دے تے نہر دے کنارے تے پہنچے نہیں فرمایا رک جا اے ساڈی آخری آرزو آ اگے کی فرمایا جے ماں سانو قتل کرنا ہی شہید کرنی ایک واری باپ دے لاشے تے لے جا آخری وار باپ نو سلام کر لئیے دوجا نہیں کری اے ساڈے خون آلودا کمل جڑے نے واپس بھیج دینی جب ساڈی امی نو ساڈی یاد ستائے گی ساڈے خون آلودا کمیل اکھاں تے لا کے دل نو سکون دے لے گی فرمایا تے تیجی اے باپ اے پہلا میرے ننے ویر نو شہید نہ کری پہلا مینوں کر لے میری اکھاں دے سامنے میرے ننے ویر دا ناشا نہ تڑپائی مگر دوستا دنیا دے کتے تے کوئی اثر نہیں ظلم بھی تلوار اٹھی فرمایا ٹھہر جا ملعونا ذرا وضو کر لیں گے وضو کر کے جسرے دونوں تھئی دے جا نہیں ظلم بھی تلوار اٹھی بجلی دی طرح گری چمکی شہزادے شہید ہو گئے انا للہ و انا الیہ راجعون
डूब कर नहर में कौशर के किनारे पहुंचे, आई हैदर की सदा प्यारे हमारे पहुंचे, सरकार वास्ते दोस्त आए हो सर।